أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعل الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. اور ہم نے اس لیے موقوف کی نشانیاں بھیجنا کہ اگلوں نے ان کو جھٹلایا، اور ہم نے دی سمود کو اونٹنی ان کو سمجھانے کے لیے، پھر ظلم کیا انہوں نے اس پر. اور نشانیاں جو ہم بھیجتے ہیں تو وہ ڈرانے کے لیے ہوتی ہیں. اور جب کہہ دیا ہم نے آپ سے کہ آپ کے رب نے گھیر لیا ہے لوگوں کو، اور وہ دکھلاوا جو آپ کو دکھلایا تھا ہم نے تو جانچنے کے لیے لوگوں کو، اور ایسی وہ درخت جس پر ہٹکار ہے قرآن میں، اور ہم ان کو ڈراتے ہیں تو ان کو زیادہ ہوتی ہے بڑی شرارت. حدیث میں ہے کہ اہل مکہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے چند نشانیاں طلب کی، مثلا یہ کہ کوہ صفا کو سونے کا بنا دیا جائے، پہاڑوں کو ہمارے اطراف سے ہٹا کر زراعت کے قابل زمین ہموار کر دی جائے، ایسا کرو تو ہم آپ کو مان لیں گے. اس کے جواب میں آیت نازل ہوئی. ان ایسی فرمائشی نشانیاں دکھلانا خدا تعالیٰ کو کچھ دشوار نہ تھا، لیکن پہلے لوگوں کو ان کی فرمائش کے مطابق نشانیاں دکھلائی گئی تب بھی نہ مانے، بلکہ سرکشی اور ترقی کر گئے. آخر اللہ تعالیٰ کی سنت کے موافق اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ بالکل نیست و نابود کر دیے گئے. اب اگر تمہاری سب فرمائشیں پوری کر دی جائیں، اور خدا کے علم میں ہے بلکہ تمہارے احوال سے بھی ظاہر ہے کہ تم پھر بھی ماننے والے نہیں ہیں، تو اللہ کی سنت کے موافق اس کا نتیجہ وہی استحصال و اہلاک کلی ہونا چاہیے جو اس امت کے حق میں خلاف مصلحت و حکمت ہے. خدا تعالیٰ کا ارادہ اس آخری امت کی نسبت یہ نہیں کہ گزشتہ امتوں کی طرح عذاب سے ان کو بالکل یہ ختم کر دیا جائے. پہلی امتوں کو فرمائش نشانیاں دکھلانا اس بنا پر جائز رکھا گیا تھا کہ ان کی بالکل یہ تباہی خدا کے نزدیک اس قدر لائق التفات نہ تھی، اور آخر میں آنے والی امت کو کچھ نمونے دکھلانے تھے. فرمائش نشانیاں مانگنے والوں کا حشر ایسا ہوتا ہے، چنانچہ اس آیت میں انہیں تاریخ نظائر کی طرف اجمالی طور پر اشارہ فرما دیا گیا کہ نشانہ دیکھنے کے بعد تکذیب کی اور یقیناً کرو گے تو جو حشر پہلے امتوں کا ہوا وہ تمہارا بھی ہوگا، لیکن اللہ کی حکمت اس کے مقتضی نہیں کہ تم کو اس طرح تباہ کر دیا جائے، لہذا فرمائش نشانات کا بھیجنا موقوف کر دیا گیا. قوم سمود نے حضرت صالح سے درخواست کی تھی کہ پہاڑ کے فلاں چٹان سے اونٹنی نکال دیجئے، خدا تعالیٰ نے نکال دی، مگر بجائے اس کے ایسے فرمائش معجزہ دیکھنے کے بعد بھی آنکھیں کھلتی اور قلبی بصیرت حاصل ہوتی، الٹے ظلم اور عداوت پر کمر بستہ ہو گئے، چنانچہ اونٹنی کو مار ڈالا اور حضرت صالح کے قتل کے منصوبے باندھے گئے. آخر جو انجام ہونا تھا وہ سب کو معلوم ہے، کہنے کی ضرورت نہیں. ان کذبہ الاولون کا ایک نمونہ پیش کر دیا. ہدایت نشانیاں دیکھنے پر موقوف نہیں، غیر معمولی نشانات بھیجنے سے تو مقصود یہ ہے کہ قدرت قاہرہ کو دیکھ کر لوگ خدا سے ڈریں اور ڈر کر اس کے طرف جھکیں. اگر یہ مقصود حاصل نہ ہو اور فی الحال اس قوم کو تباہ کرنا بھی مصلحت نہیں ہے، تو میں اس فرمائشیں پوری کرنے سے کیا فائدہ. باقی عام تخویف اور انذار کے لیے جن آیات و نشانیوں کو بھیجنا مصلحت ہے وہ برابر بھیجتے رہیں گے. شاید آپ کو خیال ہوا ہوگا کہ فرمائش نشانی نہ دکھلانے پر کفار کو ہنسنے اور تانا کرنے کا موقع ملے گا. اگر سچے پیغمبر ہوتے تو ہماری طلب کے موافق نشانیاں دکھلاتے، اس لیے آپ کو مطمئن کیا گیا کہ سب لوگوں کو آپ کے رب کے علم و قدرت نے گھیر رکھا ہے، نہ کوئی اس کے علم سے باہر ہے نہ قدرت کے نیچے سے نکل کر جا سکتا ہے، سب اس کے قبضے میں ہیں. آپ ان کے تان و تشنی کی طرف بالکل متوجہ نہ ہوں، وہ آپ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے. آپ اپنا کام کیے جائیے،
اور ان کے فیصلوں کو بالکل ہی ہم پر چھوڑ دیجئے۔ ہم جانتے ہیں کہ فرمائش نشانے دیکھ کر بھی یہ لوگ آپ کے بات ماننے والے نہیں تھے، اور اس کے بعد ہماری سزا سے چھوٹ کر وہ کبھی نکل بھاگ بھی نہیں سکتے۔ یہ بھی ہم جانتے ہیں کہ لوگوں میں سے کون فی الحال تباہ کرنے کے لائق ہے اور کن لوگوں کا باقی رکھنا مصلحت ہے، لہذا آپ اس جھنجھٹ میں نہ پڑیں، یہ سب ہمارے معاشرے میں ہے، آخر مسلمان ہو کر رہیں گے۔ دکھاوے سے مراد شب معراج کا نظارہ ہے، جس کے بیان سے لوگ جانچے گئے، سچوں نے سن کر مانا اور کچوں نے جھوٹ سمجھ کر انکار کر دیا۔ زقوم ایک درخت ہے جسے قرآن میں فرمایا گیا دوزخ والے کھائیں گے، ایمان والے تو یقین لائے اور منکروں نے کہا کہ دوزخ کی آگ میں بھی کہیں ہرا درخت ہو سکتا ہے، یہ بھی امتحان ہی تھا۔ ان دو مثالوں سے اندازہ کر لو کہ تصدیق خوارق کے باب میں ان کی طبیعتوں کا کیا حال ہے۔ جس کے دل خدا کے خوف سے خالی ہوں، ڈرانے سے ڈرتے نہیں بلکہ اور زیادہ شرارت پر ترقی کرتے ہیں، ان سے فرمائش نشانے دکھلانے پر قبول حق کی امید رکھنا بے موقع ہے۔ یہ تلاوت کردہ آیتوں کا خلاصہ آپ نے بھی سنا، اس کا مختصر محاصل یہ ہے کہ مشرکین مکہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عجیب و غریب فرمائشیں کی اور کرتے رہتے تھے، حالانکہ نبوت سے ان فرمائشوں کا کوئی تعلق نہیں۔ مثال کے طور پر کہتے ہیں کہ اگر آپ سچے نبی ہیں تو ہمارے باپ دادا جن کو مر کر زمانہ ہو گیا ان کو زندہ کر کے لائیے، اور وہ آ کر یوں کہے کہ دیکھو اللہ حق ہے اور یہ اس کے رسول ہیں، ان کے بات مانو تب ہم مانیں گے۔ کبھی یوں کہتے کہ یہ مکے کے اطراف جو بڑے بڑے پہاڑ ہیں جس کو آج کل توڑ پھوڑ کر برابر کر دیا گیا، لیکن اس زمانے میں موجود تھے۔ اور درمیان میں ایک بات یہ بھی سن لیجیے، ابن ماجہ شریف کے حدیث میں ہے، قیامت کے نشانی میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ مکے کے پہاڑوں کو پھوڑا جائے گا، توڑا جائے گا۔ چنانچہ اگر ایک دم ابتدائی زمانے کے مکے کے فوٹو کہیں آپ نے دیکھی ہوگی تو ایسا معلوم ہوگا جیسے کٹورے کے اندر کوئی چیز درمیان میں رکھی ہوئی ہو، یعنی درمیان میں خانہ کعبہ اور اطراف سے پورے پہاڑیاں تھیں، لیکن اب ان پہاڑوں کو توڑ پھوڑ کر سب برابر کر دیا گیا۔ تو مشرکین مکہ نے بھی فرمائش کی تھی کہ آپ ان پہاڑیوں کو یہاں سے ہٹا دو اور بہترین زمین بنا دو کہ ہم وہاں پر کھیتی باڑی کریں اور اس کے درمیان میں نہریں بھی جاری ہوں۔ کبھی یوں کہتے کہ صفا پہاڑ اس کو سونے کا بنا دیجئے، ہم اس میں سے خرچتے رہیں گے اور سمجھیں گے کہ آپ اللہ کے سچے نبی ہیں۔ اب ذرا غور کیجئے ان تمام چیزوں سے نبوت کا کیا تعلق۔ اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے من مانی فرمائش پوری کرنے کے لیے ہمارا کوئی خاص مسئلہ نہیں ہے، نہ ہمارے لیے پریشانی ہے، ہم اس سے بھی بڑی نشانیاں بتلا سکتے ہیں، لیکن ہمیں معلوم ہے کہ ضد و انعت کی بنیاد پر ان نشانیوں کو دیکھ کر بھی ایمان نہیں لائیں گے۔ اور پھر اللہ کی سنت اور طریقہ یہ ہے کہ جب معجزات کو دیکھ کر بھی کوئی قوم ایمان نہیں لاتی، اللہ تعالیٰ اس پر آسمان سے عذاب نازل کر کے اس امت کا بالکلیہ صفایا کر دیتے ہیں۔ لیکن یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے، اللہ نے اس کے بارے میں فیصلہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کوئی ایسا عذاب نازل نہیں فرمائیں گے جس کی وجہ سے پوری امت کا خاتمہ ہو، جیسے قوم عاد، قوم ثمود، قوم شعیب، اصحاب ایکہ، ان تمام اقوام کو اللہ تعالیٰ نے معجزات کے نہ ماننے پر صفحہ ہستی سے ہٹا دیا تھا، لیکن آپ کے ساتھ ایسا نہیں ہوگا۔ لہٰذا نشانیاں بتلا کر اس سے ان کو فائدہ ہونے والا نہیں ہے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معراج میں تشریف لے گئے تو وہاں کی تمام نشانیاں آ کر لوگوں کو بتلائی تھی کہ میں نے جنت کو دیکھا، جہنم کو دیکھا اور فلاں فلاں چیز، تو جن لوگوں نے ایمان لایا تھا انہوں نے فوراً تصدیق کر لی، اور جو مومن نہیں تھے وہ ہنسی مذاق اڑانے لگ گئے اور کہتے اتنی دیر کے اندر کہیں آدمی آسمانوں تک اور وہاں سے جنت جہنم تک ہو کر آ سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ اس کو اس آیت میں بیان کیا گیا، اور جو خواب ہم نے آپ کو بتلایا تھا یعنی معراج کا واقعہ جو حقیقت پر مبنی تھا، وہ لوگوں کے امتحان اور جانچنے کے لیے تھا۔ اسی طرح آپ نے یہ بھی فرمایا تھا، قرآن مجید میں موجود ہے کہ اللہ نے جہنم ایک درخت پیدا کیا جس کا نام زقوم ہے، جو اپنے پاس دنیا میں چپل سینڈ جس کو کہتے ہیں اس شکل کا ہوتا ہے، جہنم میں مارے بھوک کے کھا تو لیں گے لیکن اس کو نگل نہیں سکتے۔ ایمان والوں نے قبول کر لیا کہ بے شک اللہ اس پر قادر ہے، کافرین مذاق اڑانے لگ گئے۔ یہ بھی کوئی عقل میں آنے والی بات ہے کہ آگ کے اندر کوئی درخت بھی ہو، آگ تو اس کو جلا کر رکھ دیتی ہے، گویا انہوں نے دنیا کے معاملات پر اس کو قیاس کیا، حالانکہ آخرت کے باتیں تھیں۔
اللہ فرماتے ہیں اس طرح نشانیاں بتلا کر ہمیں ان کو ڈرانا چاہتے ہیں، لیکن ان کا معاملہ تو یہ ہے کہ جتنا ڈر ان کو سنایا جائے وہ اپنے سرکشی پر کمر کستے ہیں، جس کا نتیجہ ظاہر ہو کر ہی رہے گا، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ خوف اور ڈر اس دنیا کے اندر انسان کو صراط مستقیم پر گامزن کرے گا اور آخرت میں اللہ کے پاس بڑے اجر ملیں گے۔ اور حدیث کا خلاصہ ہے کہ جو اللہ سے ڈرتا ہے دنیا کی چیزیں اس سے ڈرتی ہیں، اور جس نے اللہ کا ڈر چھوڑ دیا تو پھر ہر چیز کا ڈر اس کی زندگی میں آ جاتا ہے۔ اللہ تبارک تعالی ہمیں بھی ان تمام آیات بینات پر ایمان کامل نصیب فرماوے، اور اللہ تعالی اپنی خشیت و خوف ہم کو عطا فرمائے۔ حضور کے دعا میں ایک دعا یہ بھی تھی، اللہم انا نسألک من خشیتک التي تحول بیننا وبین معصیتک، وہ امت کو سکھانے کے لیے تھی۔ کیا پیاری دعا ہے، اے اللہ ہم آپ سے آپ کا وہ ڈر چاہتے ہیں کہ جس کے ذریعے سے ہم آپ کے نافرمانی اور گناہوں سے بچتے رہیں۔ یہ دعا ہم کو کرنی چاہیے، عربی میں نبی آبے تو اردو کے اندر، کہ اللہ ہمیں آپ کا وہ خوف اور خشیت عطا فرمائیے کہ جس کے وجہ سے ہم آپ کے نافرمانی سے بچتے رہیں۔ اللہ توفیق عمل نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدی، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔